बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान ज़ीशान अलवानी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं रियल पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं रोड सुल्तान चेयरमैन जनाब इसहाक नंबरदार साहब। इनसे आज हम रोड सुल्तान के कुछ मसैल और सियासत के हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया हमारे यूट्यूब चैनल रियल पाकिस्तान को। सर, पहला सवाल ये है कि आपने बल्दियात इलेक्शन में प्रोटेक्ट किया और उसके बाद आप चेयरमैन बने और उनके साथ आपके जो वाइस चेयरमैन हैं मार गुलाम अकबर कलियार साहब, आपने इतने अरसे में कौन कौन से काम जो रोड सुल्तान में तरक्याती किए, ज़रा बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ीशान, जब हमें अल्लाह ताला ने मौका दिया, पहली दफ़ा मैं चेयरमैन मुंतखब हुआ यूसी 82 रोड सुल्तान से। मार गुलाम अकबर मेरा वाइस चेयरमैन था। हमने जो सबसे पहला काम किया, रोड सुल्तान से 18 हज़ारी थाना तकरीबन 10-11 किलोमीटर दूर है। इधर काफ़ी बड़ी सारी आबादी है। रोड सुल्तान की तकरीबन इस पीपी की सबसे बड़ी आबादी है। इधर आए रोज़ मसाइल होते थे। अगर किसी गरीब आदमी का कोई भी मसला होता था थाने लेवल का, तो कम अज़ कम उसको 4-5 हज़ार रुपये पहले चाहिए था, तब वो थाने जा सकता था। ये बड़े मसाइल थे, क्योंकि मैं पहले भी जाता रहा हूँ। इससे चेयरमैन बनने से पहले होता क्या था कि अगर किसी ने कोई भी दरख्वास्त वगैरह दे दी है, तो वो पहले बेचारा 4-5 हज़ार रुपया इकट्ठा करता था। बाद में वो किसी शरीफ आदमी को या कुछ चंद दोस्तों को इकट्ठा करता था, फिर गाड़ी बनवाता था। उसके बाद जो है ना, वो थाने जाता था। काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। वो कोई भी आदमी को थाने जाने के लिए 4-5 हज़ार रुपये चाहिए था। हमने इस मसले के लिए DPO साहब से, वो जो 18 हज़ारी में आए थे, रिक्वेस्ट की थी कि हमारी बड़ी सारी आबादी है, हमें छोटी सी कोई आर्जी या मुस्तकिल चौकी दे दें। उन्होंने हमारा क्लेम को तस्लीम किया, देख के हमें आर्जी तौर पर एक चौकी दे दी। उससे मसला फ़ायदा ये हुआ कि जो ये रोड सुल्तान है, ये काफ़ी देर से मंशात का अड्डा था। तकरीबन गिरदो नवा के काफ़ी सारे लोग गढ़ मराजत तक भी इधर आके चरस वगैरह पाउडर वगैरह लेते थे। उसमें खातर खा कमी आई, मतलब अब जराइम में काफ़ी कमी आ चुकी है। फिर जो है छोटे मोटे जराइम थे, उनमें भी कमी आई। जो शरीफ आदमी थे उनका हौसला हुआ और क्रिमिनल बंदे की हौसला चिकनी हुई। पहला तो काम हमने ये किया। उसके बाद जो है हमें 1 साल बाद तकरीबन वो इख्तियार मुंतकिल हुआ। हमने जो हमारे पास वसाइल थे, हमें जो मिलता था यूनियन कौंसिल में 3 लाख रुपया पर मंथ मिलता था, जिसमें मेरे पास 3 सेक्रेटरी थे, 2 हमारे वो दर्जा 4 के मुलाजम से। उन्हें तनख्वाहें दे के जो बाकी पैसा बचता था वो यूनियन कौंसिल चला के बाकी बचता था। उनसे हमने 2 बड़े ब्रिज बनाए, एक कलियार वाले में और एक जो है वो इधर इसमें मिगराव के करीब काफ़ी देर से टूटा हुआ था, वो बनाए। उसके बाद हमने 40 के करीब ये छोटी पुलियाँ बनाई हैं, लेंटर वाली, पैप भी दिए हैं। उसके अलावा हमने सोलंग नाली काफ़ी सारी लगाई है। इधर आपको पता है कि जो हमारा एक ही रोड है, जो इधर अस्पताल, जो कब्रिस्तान और कॉलेज लड़कियों का हाई स्कूल की तरफ जाता है, एक ही रोड है। उसका आपको हालात का पता ही था। पानी वगैरह, गंदा पानी हर टाइम खड़ा रहता था। एक सवाल है कि ये जो खालों में पैप लगते हैं, ये आपको आपके इख्तियार में कितने मिले थे? हाँ, ये हमें कोई इसकी गिनती नहीं होती। हम डिमांड के हिसाब से, लोगों की डिमांड के हिसाब से देते हैं। हमने जो पैप लिए हैं वो आपकी बिरादरी का ही आदमी है। जो जितनी भी यूनियन कौंसिल हमारी मुल्का हैं, उनके सबसे कम रेट हमारा है। हमने 1500 रुपये में पैप लिया है और 1500 ही हमारी यूनियन कौंसिल के रिकॉर्ड में है। वही पैप दूसरे चेयरमैन ने 3500 का भी लिया है जंग से, लेकिन हमने इधर से लिया है। वो जो लोग डिमांड करते थे आके हम उन्हें देते थे, उसका रिकॉर्ड हमारी यूनियन काउंसिल के पास है। मतलब बाकी चेयरमैनों ने करप्शन किया कि आपने करप्शन नहीं की? नहीं, करप्शन जो है, मैं किसी के, देखो जी, इखलाकियात बहुत अच्छी चीज़ है, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाता। ठीक है, वो हो सकता है उनको जंग से मंगवाते थे, उनको कैरेज वगैरह पड़ती हो। हमने रोड सुल्तान से लिया, हमें कैरेज नहीं पड़ती थी, वो खुद ही उठा लेते थे। फिर बाद में जो हमारे भाई खिजर खान थे, उन्होंने भी रोड सुल्तान से लेने शुरू कर दिए, और जो कासम खान थे उन्होंने भी रोड सुल्तान से लेने शुरू कर दिए। फिर जो हमारे चेयरमैन थे कोट मुराद के काशिफ खान, उन्होंने भी रोड सुल्तान से लिए। हाँ,
یہ ہم نے دیے ہیں پیپ. وہ پیپ کے جو ریکارڈ یونین کونسل میں ہے. اس کے علاوہ انہوں نے پنی بنائی ہے, سولنگ بنایا ہے, نالی وہ جو آپ کو بتا رہا تھا اس روڈ کے ساتھ ہم نے نالی بنائی ہے. اس پہ کافی مسائل بھی تھے. اچھا اسحاق صاحب یہ بتائیں کہ آپ جبانہ گروپ کے حمایت یافتہ چیئرمین تھے روڈ سلطان سے, ماشاءاللہ آپ کے کافی تعلقات ہیں جبانہ صاحب سے. یہ بتائیں کہ آپ نے اپنے اقتدار میں اور کون سے کام ہیں جو روڈ سلطان کے لیے بہت ہی اہم تھے, کون سے کیے ہیں؟ ہاں یہ بات آپ نے بہت اچھی کی. میں نے پہلا ووٹ جو ہے 88 میں ڈالا ہے. 88 میں پہلا ووٹ ڈالا ہے. پہلا ووٹ ہی جبانہ گروپ کو دیا. ذیشان آپ کو پتا ہے کہ جو ہماری یہ پی پی ہے نا, اس میں 2 خاندان ہی ان رہے ہیں اور کوئی آدمی ان نہیں ہو سکا. ایک چیلہ گروپ اور دوسرا جبانہ گروپ. میں پہلے دن سے ووٹ جبانہ گروپ کو ڈالا ہے اور آج تک جبانہ گروپ کو ڈالا ہے. دونوں گروپوں کا ہی اثر ہے. یہ نہیں آیا کہ چیلے صاحب کے ادھر ووٹ نہیں ہے, اس کے بھی ہیں, جبانہ کی ہیں. کبھی تھوڑے کم ہو جاتے ہیں, کبھی زیادہ ہو جاتے ہیں. جب ہم نے میں 88 میں ووٹ ڈالا تھا اس وقت میں وہ سپورٹروں میں مین سپورٹروں میں نہیں تھا. ادھر موسیٰ خان مین سپورٹر تھے. ان کے ساتھ جو سپورٹ میں کرتا تھا برادری لیول پہ. اس وقت جو بھی کام کرتا تھا موسیٰ خان کی مشاورت سے زیادہ ہوتا. ویسے جو پارٹی ہے وہ مجھے بھی مس نہیں کرتی تھی, انوائٹ کرتی تھی, لیکن زیادہ چلتی ان کی تھی. روڈ سلطان میں کافی انہوں نے ایک نام کما رکھا تھا اور لوگ, اور ماشاءاللہ ان کی جو آبادی ہے وہ بھی روڈ سلطان میں شاید برادری کے حساب سے دیکھیں تو کافی زیادہ ہے. اس کے بعد ذیشان وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. گروپ نے جو ہے نا مجھے امیدوار نامزد کر دیا. ہمارے اس وقت ایم این اے تھے نجف عباس خان. پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا بھی آپ کو کیا مسئلہ ہے. میں نے کہا خان صاحب میں جو ہے اجتماعی کام لینے کا شوقین ہوں, میں انفرادی کام نہیں لیتا. سب سے پہلے میں نے یہ جو روڈ تھا یہ ہمارا درینہ بہت ہی مشکل تھا. یہ اچ روڈ کے قریب جو ہسپتال چوک تک جاتا ہے یا ہسپتال کالج تک جاتا ہے. یقین کریں ذیشان, یہ پروفیسر جو جنگ سے آتے تھے نا, کئی دفعہ گر کے انہوں نے مجھے کپڑے گیلے دکھائے ہیں کہ یہ دیکھو ہم جنگ سے پڑھانے آتے ہیں اور ہمارا حال دیکھو. بالکل یہ ہمارے ساتھ آتے تھے عارف محمود صاحب اور ان کے ساتھ صدر صاحب تھے, ظفر اقبال حیدری صاحب انگلش ٹیچر رہے ہیں, ابھی پروفیسر پرنسپل, ہاں رحیم صاحب, عبد الرحیم صاحب ابھی بھی ہیں. سر کافی ہم بھی ان کے ساتھ جاتے تھے. کافی مشکلات کا سامنا روزانہ, کبھی جب بھی بارش آتی تو وہ کبھی ہاں وہاں پہ بڑا نقصان ہوتا تھا. تو یہ آپ نے اچھا اقدام, بہت اچھا, بہت زور لگا کے فلی فنڈڈ سکیم 20 فٹ کا روڈ توڑ ہسپتال اور گیٹ کے کالج کے گیٹ پہ پڑھایا. اس کے بعد ذیشان پھر اس نے کہا بھی آپ کیا لینا چاہتے ہو. میں نے کہا بھی ہم میں نا کوئی ایسا ادارہ دو جس سے نا ہمارا شہر ترقی کرے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 3 4 5 یونین کونسل اس کے ساتھ منسلک ہیں. انہوں نے کہا پھر آپ کو زرعی بینک دے دیں. میں نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے. پھر یہ ہم جو اس سمجھتے ہیں یہ ہے لشاری قانون گوئی. اس میں 4 یونین کونسل ہیں, کوٹ مراد, روڈ سلطان, جبانہ اور اچ. ان 4 یونین کونسلوں کے لیے لشاری قانون کے لیے یہ زرعی بینک بنا. حالانکہ یہ جبانہ میں بھی بن سکتا تھا, کوٹ مراد بھی بن سکتا, یا ان کے کئی درمیان میں بھی بن سکتا. ہم آپ کو پتہ ہے اس پی پی کے ٹیل میں ہیں. ہاں جی, پھر بھی جو ہے نا نجف عباس نے مہربانی کی, میری بات کو مانا اور انہوں نے ہمیں زرعی بینک دیا. سر زرعی بینک کا تحفہ آپ کو مل گیا, لیکن حبیب بینک جو ہے یہاں سے جو ہے آگے شفٹ کر دیا گیا ہے. وہ جو حبیب بینک شفٹ ہوا ہے نا وہ ہمارے دور میں نہیں ہوا. میں نے فیصل خان سے ریکویسٹ کی تھی, پوچھ سکتے ہیں آپ. اس نے کہا تھا اگر ایم این اے ہمارا ہوتا یہ کبھی شفٹ نہ ہوتا, کیونکہ یہ ایک ہائی لیول کا کیس تھا. یہ کراچی جو ان کا ہیڈ تھا محمود سلطان صاحب یہ کام کر سکتے تھے, وہ کر سکتے تھے. پھر بات اچھی تو یہ ہے, دلچسپی ہے کہ اس وقت صاحبزادہ گروپ کا ہی اچھا ورکر لالا افتخار بٹ ادھر مینیجر تھے. ٹھیک ہے, انہوں نے جناب فیصل خان سے میں نے کہا, انہوں نے کہا بھی میں شاید یہ کام نہ کر سکوں. ہم چپ کر گئے, وہ ادھر سے چلا گیا. پھر شاہ زیب جو ہے نا جی آ گیا فیصل ریاض خان کا الیکشن. اللہ تعالیٰ نے اسے موقع دیا. ہم نے سب سے پہلے جو اس عوام کا درینہ مطالبہ تھا ٹراما سینٹر کا, ایمرجنسی وارڈ کا, وہ لیا. حالانکہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں صرف 4-5 ٹراما سینٹر ہی بنے ہیں, جس میں سے ہمارے جو ہے فیصل خان نے اس پی پی کے ایم پی اے نے 2 لیے ہیں, ایک کوٹ شاکر میں اور ایک روڈ سلطان. بالکل میں اس بات کے ایگری کرتا ہوں کہ خان صاحب نے یہ بہت اچھا اقدام کیا, اور یہاں پر جو ہے ٹراما سینٹر کا جو ہے
یہاں پر انتظام کیا. اچھا یہ بتائیں کہ ٹراما سینٹر تو یہاں پر بن گیا ہے, لیکن یہاں پر جو ہے عرصہ دراز سے, کیونکہ یہ روڈ سلطان کے ساتھ کافی آبادی ہیں, یہ کوٹ مراد ہو گیا, اور اس کے بعد سلطان لشاری ہو گیا, اشکل امام, کلیار والا, یہ تو ساتھ ساتھ یہ ٹبا گہلی, تو یہ یہاں سے لوگ جو ہے نا یہ سیدھا آتے ہیں جی رورل ہیلتھ سینٹر, لیکن یہاں پر عملے کی جو ہے نا کافی کمی ہے. تو یہ آج تقریباً 6 ماہ ہو چکے ہیں اس ٹراما سینٹر کو بنے, تو ابھی تک عملہ تعینات ہوئی, آخر کیا وجہ ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ایک گورنمنٹ کی پالیسی ہے, جو ٹراما سینٹر بنے ہیں کسی میں ابھی عملہ نہیں آیا. اگر دوسروں میں آ جاتا نا, ہمارا نہ تھا, تو آپ کا گلا شکوہ بجا تھا. ابھی کیونکہ گورنمنٹ نے الاؤڈ نہیں کیا ڈاکٹر وغیرہ ادھر, اس لیے ٹراما سینٹر کا علیحدہ عملہ نہیں آیا, وہی کام کر رہا ہے. اچھا پھر جڑا ہے نا, وہ جو دوسری بات ہے آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ جو لینڈ ریکارڈ کا دفتر بنا ہے, اس میں بھی 4 یونین کونسل ہیں, کوٹ مراد, جبوانا, روڈ سلطان, یہ لشاری کانوگوئی میں. یہ 4 یونین کونسل اب روڈ سلطان سے منسلک ہیں, ادھر لینڈ ریکارڈ کا دفتر بن گیا ہے. گو کہ ہم اب اس وقت سب تحصیل کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. جب یہ پوری طرح ایکٹیو ہو جائے گا, محکمہ مال کے سب ریکارڈ وغیرہ ہمیں ادھر سے دستیاب ہوگا, جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے. اسحاق صاحب, یہ 2 دن پہلے میں نے ایک جبانہ گروپ کے بہت ہی بڑے ورکر کا انٹرویو کیا. میں سر بتاتا ہوں, صدر بشیر سندھو صاحب کا میں نے انٹرویو کیا, وہ جبانہ گروپ کو بھی چھوڑ کر چلا گروپ میں چلے گئے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ روڈ سلطان میں جو یہاں پہ کام ہوئے ہیں وہ 2 نمبر ہوئے ہیں, اور یہاں پر جو سولنگ لگے ہیں وہاں پر بھی 2 نمبر لگی ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بات کرتا ہوں, جو ٹھیکیداری نظام ہے نا سولنگ لالی کا, وہ ہمارا اتنا اچھا نہیں ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ بلو میں ٹھیکہ لیتے ہیں, اگر ایک کام 1 لاکھ کا ہے نا, وہ 60,000 میں لے لیتے ہیں. 40,000 بلو ہوتا ہے, وہ 40,000 کو نکالنے کے لیے پھر 8 جو ہے نا وہ کمزور لیتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ صدر بشیر سندھو کی بات ٹھیک ہے کہ 2 نمبر کام ہوا ہے؟ نہیں, 2 نمبر آپ کو پتہ ہے, ادھر گائی والے پہ پول کا مسئلہ تھا, وہ کافی آدمی ادھر کافی دیر سے ہمیں کہہ رہے تھے نجب کے دور سے, وہ بھی جب بوانا جب جیتا ہم نے پول پہلی سال میں بنا دیا. اس کے بعد وہ آپ کو پتہ ہے 5 مرلے اسکیم میں جو ہے نا وہ سڑک ٹوٹ گئی تھی. 5 مرلے اسکیم میں ہم نے ارجنٹ طور پر وہ سڑک نہیں تیار کر دیا. دیکھو نا, ایک ایم پی اے کا کتنا بڑا حلقہ ہے, ہم کو ایک روڈ سلطان اکیلا تو نہیں نا ہے, جو ہم نے کام لیا ہے انشاءاللہ آپ کسی بھی یونین کونسل سے چلے جائیں. صاحب ہم آپ کی بات کے بالکل ایگری کرتے ہیں کہ آپ نے واقعی کام کیا, لیکن ایک بات چیز ہے کہ ابھی ہم اگر بات کریں غوثیہ ملہ کی, تو غوثیہ ملہ میں بھی کافی آبادی ہے, اور ان کے ساتھ بہت ساری اور بھی یہاں پر جگہیں جہاں پر جو ہے گندا نالیوں کا پانی جو ہے وہ باہر سڑکوں پہ آ جاتا ہے, اور نالی جو ہے وہ ٹوٹ کا شکار ہے. آخر کیوں نہیں دوبارہ جو ہے اس کو روڈ سلطان میں, جب بھی فیصل جبانہ نے تقریر کی تھی تو وہ کہتے ہیں کہ روڈ سلطان کو میں میڈا سٹی بناؤں گا آخر. اور دوسری بات یہ ہے کہ روڈ سلطان میں یہاں پر بچوں کے کھیلنے کے لیے جو ہے گراؤنڈ نہیں ہے, وہ کافی پریشان رہتے ہیں, وہ سکول میں جاتے ہیں تو ان کو وہاں پر بھی کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ دیکھیں کہ کھیل کے میدان جو ہے آباد نہ ہونے کی وجہ سے بہت ساری یہاں پر جو ہے غلط جو ہے سرگرمی میں بچے جو ہیں نوجوان جو ہے وہاں پہ مشغول ہو گئے. آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں, وہ ہم نے اس کا بھی فنڈ فیصل خان نے دیا ہے, ہم نے رقبہ تلاش کر رہے ہیں, ادھر گورنمنٹ کا رقبہ ساتھ نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں 4 ایکڑ چاہیے, 4 ایکڑ نزدیک رقبہ کوئی بھی دستیاب نہیں ہے. فنڈ ہمارا منظور ہوا ہے, اس کے انشاءاللہ کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے, کوئی بچوں کے لیے بھی بنائیں گے گراؤنڈ. جو آپ نے ادھر محلے کی بات کی ہے, غوثیہ محلے کی, اس کو ہم اب فنڈ ہمیں ملا ہے. میں نصر اللہ پٹھان کے پاس گیا تھا اگلے دن, بھی اپنے محلے میں آپ جو کام چاہیں کروا سکتے ہیں. اس نے مجھے کہا ابھی کام ہمارا ہے ہی نہیں, لیکن آپ کا نے جو بتایا ہے وہ ٹھیک بتایا, کام ادھر ہے. ہم انشاءاللہ اب ٹھیکیدار آ گیا ہے, ادھر سولنگ لگ رہا ہے قبرستان کے قریب. ہاں, اس کے بعد جو ہے نا ہم ادھر میں خود وزٹ کروں گا, اور جو اس کا پرابلم ہے انشاءاللہ میں نے فیصل خان سے بات کی ہے کہ ہم ایک گلی کو اچھی طریقے سے تیار کریں, تاکہ وہ جو جس میں وہ کام ہو جائے اس میں ہمیں پھر دوبارہ 4-5 سال کام نہ کرنا پڑے. اچھا اسحاق صاحب, کیا سمجھتے ہیں کہ فیصل خان جبانہ نے جو وعدے کیے تھے روڈ سلطان کی عوام سے, وہ کیا پورے کر رہے ہیں؟ جی صاحب, دیکھو وہ ینگ ہیں, نوجوان ہیں, محنتی ہیں, بلار بھی ہیں. دیکھو نا سر, ادھر آپ چلے جائیں, ہمارا ملک کا ساتھ ہی ہے علاقہ دوسرے پی پی کا, رانا صاحب ادھر ایم پی ہیں. ہمارا روڈ دیکھ لیں مین, اس کی ٹوچنگ وغیرہ جو کر سکتے وہ کرایا. آپ ادھر چلے جائیں, اس کا کیا حال ہے, وہ پہلی دفعہ بنے ہیں. گورنمنٹ کو بھی مسائل ہے, ہمارے پاس اتنے فنڈ نہیں ہیں
कि हम यकदम जो गवर्नमेंट का आपको पता है कोरोना और गैर मुल्की कर्जे, गवर्नमेंट बड़ी मुश्किल से संभल रही है। इंशाल्लाह जब से भी हुकूमत आई है वो मुसलसल जो है मसाइल का शिकार है। एक तरफ कोरोना आ गया, फिर कर्जे आ गए, तो मुसलसल वो परेशानी में है। इंशाल्लाह अब वो देखा हमारा वज़ीर आज़म मुख्तलिफ अजला में जा रहा है, वज़ीर आला भी जा रहा है, वो काफ़ी सारे ग्रांट दे रहे हैं। नवाज शरीफ के दौर में भी ऐसे ही था, पहले 3 साल काम नहीं हुआ, हमारा MNA था नहीं, पहले 3 साल उसने भी काम नहीं दिया, आखिरी साल काम दिया, आखिरी साल वो बीमार हो गए। 1 साल हमारा मिस हुआ है, उससे भी हमारा काफ़ी सारा नुकसान हुआ है। आपको पता है जो रोड है, ये 2-3 रोड हमारी यूनियन काउंसिल के नामुकम्मल पड़े हैं, इनको हमने रनंग पे लिया कर इन पे इंशाल्लाह लुक डल जाएगी, इससे भी बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। इसहाक साहब, आखिरी सवाल ये है कि आप रोड सुल्तान के अवाब को चेयरमैन होने के हैसियत से क्या मैसेज देना चाहेंगे इस हालात में? देखो जीशान, सबसे ज़्यादा तो मैसेज यही है, और अल्लाह के नबी का भी हुक्म है, भी तुम में से अच्छा कौन है, साहबा कराम ने कहा हम में से अच्छा कौन है, अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसके इखलाक अच्छे हैं वो सबसे अच्छा है। ठीक है, हमें अपने इखलाक की ज़रूरत है। ये देखो आज 88 के बाद 3 दफ़ा, एक दफ़ा मियाँ मोहम्मद आज़म चेला बना, मियाँ अकरम चेला बना, 2 दफ़ा मियाँ आज़म चेला बना, 2 दफ़ा जबुआना बना, और 2 दफ़ा फैसल खान बना। जिस कम अज़ कम 3-3, 4-4 टन तो ले चुके हैं ना, और कोई आदमी नहीं हुआ, इनमें से ही आना ना। आज फैसल खान, दोनों ग्रुपों ने रोड सुल्तान के अवाम को मायूस रखा। अब आप उम्मीदें लगा के बैठे हैं फैसल जबाना पे कि फैसल जबाना काम करेंगे। देखो ना, हमने तो इज्तिमाई काम किए हैं, ये कोई आम बात नहीं है कि रोड सुल्तान एक नुक्कड़ पे, एक कोने पे होके इस ड्रामा सेंटर भी ले गया, लैंड रिकॉर्ड का दफ्तर भी ले गया, फिल्ट्रेशन प्लांट फैसल खान ने कोट शाकर से 30 लंगर से लेकर इधर तक सब यूनियन काउंसिल में लगा दिए। ये तो 10 साल में उन्होंने क्या किया है? 10 साल में बताया मुझे मियाँ आज़म चेला इधर आकर रोड सुल्तान में खड़ा होकर ये काम आने किया है। हमने आपको इस 2 साल दौर में 2-3 काम गिनाया ना, वो भी आके 10 साल में बताया, भी 10 साल में मैंने ये प्रोजेक्ट को दिया, कोई सड़क दी है। सर, अभी एक बात याद आ गई है, ये जो घोड़ा पुल मशहूर है, ये एक दिन इफ्तिताह जनाब मियाँ आज़म चेला साहब ने किया, और दूसरे दिन जो है यहाँ पर फैसल जबाना और नजफ सियाल का बोर्ड लग गया। आप माशाल्लाह रोड सुल्तान की बहुत ही बाइज़्ज़त शख्सियत है, आप ये बताते कि ये पुल किसने बनवाया था? हाँ दीशान, मैं आपको बताऊँ, ये पुल बन रहा था, इधर हमारे MNA साहब आए नजफाबाद, उसने पूछा मुझसे ये पुल कौन बना रहा है? मैंने कहा मियाँ आज़म बना रहा है। मैंने कहा मियाँ आज़म के पास तो फंड नहीं है। उसने मेरे सामने गाड़ी में बैठ कर DC साहब को फ़ोन किया, ये रोड सुल्तान का पुल कौन बना रहा है? उसने कहा आपके जो ब्लॉक के पैसे बचे थे ना, उससे पुल बन रहा है। आपके जो ब्लॉक के पैसे थे ना, जो ठेकेदार ब्लॉक भरते हैं ना, उसके पैसे से पुल बन रहा है। नजफ उसने इस बात नजफ अब्बास ने कहा ये मियाँ आज़म का कैसा नाम है, क्यों है? नजफ सियाल मरहूम शुदा इंतकाल फरमा के हैं, तो ये अभी बात पेंडिंग भी है कि वो ना तो उन पे जा रही है ना इधर जा रही है। फिर जो है ना, पहला लगा ना, अमीर अब्बास गवाह है, DC साहब ने से रिक्वेस्ट की कि आपने इफ्तिताह कर लिया, मियाँ आज़म कहता मुझे भी इफ्तिताह करने दो, क्योंकि वो भी हुकूमत का हिस्सा, अगर वो कर ले आपको कोई इतराज़ है? आप पूछ सकते हो। अमीर अब्बास ने और नौजवान ने हमें तो कोई इतराज़ नहीं, वो भी कर लें। बहुत शुक्रिया जनाब इसहाक नंबरदार साहब की गुफ्तगू सुनिए। उनका कहना है कि हमारी जो उम्मीदें हैं वो फैसल हयात खान जबाना के साथ हैं। इंशाल्लाह रोडस्तान में जितने मसाइल हैं वो इनका हल निकालेंगे। नाज़रीन, इस तरह के प्रोग्राम हम लाते रहेंगे। अपने मेज़बान ज़ीशान अलवानी को रियल पाकिस्तान से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।